ختم नबूवत के मुनकरीन इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन हैं। ये फितना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर ही में शुरू हो गया था, जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ख़त्म नबूवत का ऐलान फरमाया। वहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक नमूदार होने वाले इन कज़ाबीन का भी तज़किरा फरमाया था। बंदा मोमिन कभी एक लम्हे के लिए भी नहीं सोच सकता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद कोई नबी और रसूल आ सकता है। आज की इस वीडियो में आपको एक ऐसे ही बदबख्त के बारे में बताया जाएगा जिसने नबूवत का दावा किया था और जिसे इस दुनिया में भी आग में जलाया गया। कज़ाबीन की अगर बात की जाए तो ये वो लोग हैं जिन्होंने मुसलमानी की हालत में ऐसा दावा करके कुफ्र इख्तियार किया, यानी गैर मुस्लिमों में अगर किसी ने नबूवत का जाली दावा किया है तो उसका नाम इस फहरिस्त में शामिल नहीं किया गया। फिर कज़ाबीन में से सिर्फ उन लोगों को लिया गया है जिन्होंने ना ही इस दावे से कोई तौबा की और ना ही किसी ने उनको इस दावे से रुजू नकल किया, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने उनको हलाक कर दिया। मुगीरा बिन सईद अजली फ़िरक़ा मुगीरिया का बानी है, जो गिलात रवाफिज का एक ग्रोह था। ये शख्स खालिद बिन अब्दुल्ला कसरी वाली कोफा का आज़ाद करदा गुलाम और बड़ा गाली रावजी था। हजरत इमाम मोहम्मद बाकिर की रहलत के बाद पहले इमामत का और फिर नबूवत का दावा करने लगा। मुगीरा का दावा था कि मैं इसमें आज़म जानता हूँ और इसकी मदद से मुर्दों को जिंदा कर सकता हूँ। कहा करता था कि अगर मैं कौम आद, कौम समूद और उनके दरमियानी अहद के आदमियों को जिंदा करना चाहूँ तो कर सकता हूँ। ये शख्स मकाबिर में जाकर बाज साहिराना कलमात पढ़ता तो टिड्डियों की वजह के छोटे छोटे जानवर कब्रों पर उड़ते दिखाई देते थे। मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अबू लैली का बयान है कि बसरा के एक साहिब तालिबे इल्म के लिए आकर हमारे यहाँ ठहरे। एक दिन मैंने अपनी खादमा को हुक्म दिया कि ये 2 दिरहम ले जा और इनकी मछली खरीद ला। ये हुक्म देकर मैं और बसरा तालिबुल इल्म मुगीरा बिन सईद अजली के पास गए। मुगीरा मुझसे कहने लगा, अगर चाहो तो मैं तुम्हें बता दूं कि तुमने अपनी खादमा को किस काम के लिए भेजा है। मैंने कहा नहीं। फिर कहने लगा, अगर चाहो तो मैं तुम्हें यह भी बता दूं कि तुम्हारे वालिदैन ने तुम्हारा नाम मोहम्मद क्यों रखा था। मैंने कहा नहीं। फिर खुद ही कहने लगा कि तुमने उसको 2 दिरहम की मछली खरीदने के लिए भेजा है। ये सुनते ही हम दोनों उसके पास उठकर चले गए और गरज मुगीरा को शहर में कामिल दस्तगाह हासिल थी और उसने ये निजात तलिस्मात दिखाकर लोगों को अपना गर्विदा बनाया था। मुगीरा कहता था कि माबूद हकीकी नूर का एक पैकर इंसानी सूरत पर है। अलिफ इसके दोनों कदमों की मानद है, ऐन इसकी दोनों आंखों के मुशाबे है। कहता था कि अल्लाह के सर पर नूर ताज रखा है। जब अल्लाह ताला ने दुनिया की आफरीनश का कसद किया तो अपने इसम आज़म से मारने इस इसम से परवाज की और ताज की शक्ल इख्तियार करके इसके फ़र्क मुबारक पर आ गया। चुनाचे कहता था कि यह आयत सब बेस्म रब्बिकल आला में इसमें आला से यही ताज मुराद है, और कहता था कि जब रब्बुल इज़्ज़त ने कायनात आलम को पैदा करना चाहा तो अमाले इबाद को अपनी उंगलियों से लिखा। जब रब्बुल अरबाब ने अपने बंदों के जुनूब व मासी पर गजबनाक हुआ तो उसका जिस्म अरक आलूद हो गया, जिससे 2 दरिया बह निकले। एक शीरी है। फिर खुदा कुदूस ने दरियाए शीर में नजर की और उसकी शक्ल सूरत दरिया में मुनक्स हुई। हक ताला ने अपने परतो अमाल के कुछ हिस्सा लेकर इससे सूरज और चांद बनाए और बाकी मांदा अक्स को फना कर दिया ताकि इसका कोई शरीक बाकी न रहे। पर दरियाए शीरी में से शिया पैदा किए और दरियाए तलख से कुफार यानी गैर शिया की तख्लीक फरमाई। ये किताबुल खत्तात मकरेजी जवाब नंबर 4 और सफ़ा नंबर 176 से लिया गया है। फिर उसने अपनी इमारत आसमानों, जमीनों और पहाड़ों के सामने पेश की, लेकिन उन्होंने इस इमारत को उठाने से इनकार किया। ये इमारत क्या थी? इस बात का हद था कि वो सब हजरत अली बिन अबी तालिब की खिलाफत में मुजाहम न होंगे, लेकिन इंसान ने इस अमानत को उठा लिया। चुनांचे उमर बिन खत्ताब ने अबू बकर सिद्दीक से कहा कि वो इस बारे अमानत को उठाकर अली को इससे रोक दें, और उमर ने इस शर्त पर मुआवनत का वादा किया कि वो अपने बाद उन्हें खलीफा बनाएंगे। अबू बकर ने इस बात को उठा लिया और उन दोनों ने गलबा पाकर अली को इससे रोक दिया। ये शख्स तमाम सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन की बइस्तस्ना इन हजरात के जिन्होंने हजरत अली की रफ़ाकत इख्तियार की तकफीर करता था। माज़अल्लाह तौबा नौज़ बिल्लाह। ये वाक़या दर्ज है अल फ़र्क़ बैनुल फ़र्क़ सफ़ा नंबर 229 था 231 में। झूठी पेशगोई के बारे में अगर बात की जाए तो मुगीरा का अकीदा था कि हजरत अली हसन हुसैन के बाद इमामत जनाब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन हसन मसनी बिन इमाम हसन मुस्तफा बिन अमीरुल मोमिनीन अली करमुल्लाह वजहो की तरफ मुंतकिल हो गई, जो नफ्स ज़किया के लक़ब से मशहूर थे। इस शख्स का इस्तदलाल इस हदीस नबवी से था जिसमें पैगम्बर अलैहिस्सलाम ने
حضرت مہدی علیہ السلام کے متعلق فرمایا ہے کہ ان کا اور ان کے والد کا نام میرے اور والد کے نام کے موافق ہوگا۔ یہ وہی محمد بن عبداللہ حسنی ہیں جنہوں نے خلیفہ ابو جعفر منصور عباسی کے عہد خلافت میں خروج کر کے حجاز مقدس پر قبضہ کر لیا تھا، اور خلیفہ منصور نے ان کے مقابلے میں عیسیٰ بن موسیٰ کے زیر قیادت مدینہ منورہ فوج بھیجی تھی، اور جناب نفس زکیہ اس معرکہ میں جرعہ مرگ پی کر دارالخلد چلے گئے۔ یہ 145 ہجری کا واقعہ ہے، لیکن مغیرہ اس سے 26 سال پہلے خلیفہ حشام بن عبد الملک اموی کے عہد خلافت میں حلف تیغ بن چکا تھا۔ جناب نفس زکیہ کو مہدی آخر الزماں قرار دے کر اور یہ کہہ کر جھوٹ بولا تھا کہ یہی روئے زمین کے مالک ہوں گے، حالانکہ نفس زکیہ سپاہ منصوری کے ہاتھ سے قتل ہو گئے اور نہ صرف روئے زمین کے بلکہ اس کے 20ویں 30ویں حصے کے بھی مالک نہ ہو سکے۔ البتہ ایک گروہ بدستور اپنی خوش اعتقادی پر ثابت قدم رہا۔ مؤخر الذکر جماعت نے مرزائیوں کی طرح سخن سازی سے کام لے کر اپنے دل کو بہلا لیا اور یہ کہنا شروع کیا کہ حضرت محمد بن عبداللہ نفس زکیہ قتل نہیں ہوئے بلکہ وہ کوہ حاجر میں جا کر مستور ہو گئے ہیں، اور جب انہیں حکم ہوگا تو ظاہر ہو کر رکن اور مقام ابراہیم کے درمیان لوگوں سے بیعت لیں گے اور مخالف احزاب و جیوش کو منہزم کر کے روئے زمین پر اپنا عمل دخل کر لیں گے۔ جب ان لوگوں سے سوال کیا جاتا کہ پھر وہ شخص کون تھا جسے خلیفہ ابو جعفر منصور کے لشکر نے نظر اجل کیا، تو اس کا وہ یہ مضحکہ خیز جواب دیتے کہ وہ ایک شیطان تھا کہ جس نے محمد بن عبداللہ نفس زکیہ کی شکل و صورت اختیار کر لی تھی۔ غرض روافظ کی مؤخر الذکر جماعت اس بنا پر محمدیہ کے نام سے موسوم ہے کہ لوگ مین عبداللہ نفس زکیہ کی آمد کے منتظر ہیں۔ پھر اس کے بعد اسے زندہ نظر آتش کر دیا گیا۔ جب خالد بن عبداللہ قسری کو، جو خلیفہ حشام بن عبد الملک کی طرف سے عراق کا امیر تھا، معلوم ہوا کہ مغیرہ مدعی نبوت ہے اور اس نے طرح طرح کی شناختیں جاری کر رکھی ہیں، تو اس نے 119 ہجری میں اس کی گرفتاری کا حکم دیا۔ اس کے 6 مرید بھی پکڑے آئے۔ خالد نے مغیرہ سے دریافت کیا کہ تمہیں نبوت کا دعویٰ ہے؟ اس نے اس بات میں جواب دیا۔ پھر اس کے مریدوں سے پوچھا کہ کیا تم اس کو نبی یقین کرتے ہو؟ انہوں نے بھی اس کا اقرار کیا۔ خالد نے مغیرہ کو ارتداد کی وہ بڑی سے بڑی سزا دینی چاہی جو اس کے خیال میں سما سکی۔ خالد نے مغیرہ کو سرکنڈوں کے گٹھوں کے ساتھ باندھا اور تیل چھڑک کر اس کو سزا زندہ جلا کر جہنم واصل کر دیا۔ خالد نے جوش میں آ کر اس کو آگ کی سزا دی، ورنہ حدیث شریف میں آگ سے عذاب دینے کی ممانعت کی گئی ہے۔ اب ان جھوٹے مدعیان نبوت کی بات کی جائے تو یہ تو واضح طور پر ہے کہ امام ابو حنیفہ کا تو اس باب میں قول فیصل ہے، جو کذاب نبوت کا دعویٰ کرے اس سے یہ بھی پوچھنا کہ وہ اس کی دلیل پیش کرے، ایمان سے خارج کر دیتا ہے، اور آج کل یہ فتنہ پھر سر اٹھا رہا ہے۔ ان کذابین میں سے بنو حنیفہ کا سردار مسلمہ کذاب نہایت خطرناک تھا، اس کا انجام بھی عبرتناک ہوا، اور یہ شخص بہت دھوکے باز، عیار، مکار اور چرب زبان تھا۔ اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی میں ہی نبوت کا دعویٰ کر دیا تھا۔ بدبخت کہا کرتا تھا کہ محمد بھی اللہ کے رسول ہیں اور میں بھی اللہ کا رسول ہوں۔ نبی اکرم نے یہ سن کر اسے کذاب قرار دیا تھا۔ مسلمہ کا ایک خط تاریخ کی کتابوں میں منقول ہے جس میں اس نے دعویٰ کیا تھا کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ شریک نبوت بنایا گیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال سے تھوڑا ہی عرصہ قبل اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام جو خط لکھا وہ مورخ طبری نے اپنی کتاب میں نقل کیا ہے۔ مسلمہ اور اس کے پیروکار بہت مکار، فریبی اور دھوکے باز تھے۔ وہ اذان اور نماز کا اہتمام کرتے تھے۔ اذان میں اشہد ان محمد الرسول اللہ کے بعد اشہد ان مسلمۃ الرسول اللہ کہا کرتے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا خط ملتے ہی اس پر لعنت بھیجی اور اسے کافر و کذاب قرار دیا۔ بنو حنیفہ کے بیشتر مسلمان نیک نیتی کے ساتھ سمجھتے تھے کہ مسلمہ بھی اللہ کا رسول ہے۔ اس غلط فہمی میں مبتلا ہونے کے بعد انہوں نے اس کی اتباع شروع کر دی۔ اس کے باوجود کچھ مخلص اور فہیم اہل ایمان اس پر ایمان نہیں لائے تھے۔ اس کے خلاف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فوج بھیجنا چاہتے تھے، مگر اجل مسمہ نے آپ کو مہلت نہ دی۔ یہ اہم کام سیدنا ابوبکر صدیق کے دور خلافت میں انجام دیا گیا۔ یہ شخص دھوکہ دینے کے لیے کبھی نرمی اختیار کرتا اور کبھی اپنی دونوں زمانے کے لیے ظلم و ستم کی انتہا کر دیتا تھا۔ امام ابن کثیر نے اپنی تفسیر میں ایک واقعہ نقل کیا ہے۔ سورۃ النحل کی آیت نمبر 106 میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ غلطی کوتاہی معاف فرمائے، کہ جو شخص ایمان لانے کے بعد کفر کرے، وہ اگر مجبور کیا گیا ہو اور دل اس کا ایمان پر مطمئن ہو تب تو خیر، مگر جس نے دل کی رضامندی سے کفر کو قبول کر لیا اس پر اللہ کا غضب ہے اور ایسے سب لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اس کی تفسیر میں امام ابن کثیر لکھتے ہیں کہ آپ کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اس رخصت کے باوجود عمومی طور پر عزیمت کا راستہ اختیار کرتے تھے اور جان کی قربانی دے دیتے تھے، مگر کفریہ کلمہ اپنی زبان سے نہیں نکالتے تھے۔
سیدنا حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ ام عمارہ کے فرزند دلبند یمامہ کے علاقے سے گزر رہے تھے۔ مسلمہ کو اس کی اطلاع ملی۔ مسلمہ نے انہیں اپنے پاس بلایا اور کہا، کیا تو گواہی دیتا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں؟ انہوں نے فرمایا، ہاں میں گواہی دیتا ہوں۔ پھر اس نے پوچھا، کیا تم گواہی دیتے ہو کہ مسلمہ اللہ کا رسول ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں، مسلمہ کذاب ہے۔ پھر اس نے جواب میں یہ بات کی کہ اگر تم نے یہ گواہی نہ دی تو میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ انہوں نے فرمایا، تمہیں جو کچھ کرنا ہے کر لو، میں ہرگز یہ گواہی نہیں دوں گا۔ پھر اس نے حکم دیا کہ ان کا ایک ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ ہاتھ کٹنے کے باوجود وہ اپنے موقف پر قائم رہے۔ پھر ان کا ایک پاؤں کاٹا گیا مگر ان کے پائے استقامت میں لغزش نہیں آئی۔ پھر دوسرا ہاتھ اور پاؤں بھی کاٹا گیا۔ امام ابن کثیر کا قول ہے، یعنی ایک ایک عضو کاٹ کر شہید کیا گیا مگر وہ اپنے موقف پر قائم رہے۔ تو وہ لوگ جو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی تسلیم کرتے ہیں، در حقیقت وہ اپنی جان سے تو چلے جاتے ہیں لیکن کبھی بھی جو کذابین ہوتے ہیں ان کو تسلیم نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں شرک سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس عذاب اور اس دکھ سے بچائے جو کہ آج کل کے دور میں بڑھ چکا ہے، اور ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔